السلام عليكم. الحمد لله. الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال حيا قيوما. عليما قديرا مدبرا سميعا بصيرا. ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. لا ند له ولا وزيرا. ونشهد ان سيدنا وعلانا محمدا عبده ورسوله المبعوث الى كافه الناس بشيرا ونذيرا وداعيا من الله باذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وبارك وسلم وتسليما كثيرا كثيرا. اما بعد، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرا باسم ربك الذي خلق. خلق الانسان من علق. اقرأ ربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. محترم بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، پردہ نشین معزز خواتین اور بہنوں، مدرسے احیاء العلوم جو دینی مدرسہ ہے جس میں حفظ قرآن کی اور دینیات کی تعلیم دی جا رہی ہے، استقبال رمضان کے عنوان کو اس کے ساتھ ملا کر ایک جلسہ منعقد کیا گیا ہے. آپ نے اس میں طلبا کی صلاحیتوں کا اندازہ کیا اور بڑی خوشی اور انتہائی خیر اور بھلائی کی بات اور مسرت کی بات یہ ہے کہ آج اسی مدرسے کی دو لڑکیاں اور دو بچیاں اور دو طالبہ قرآن مجید کے حفظ کی تکمیل کی سعادت حاصل کر رہی ہے. محترم المقام مولانا جمال الرحمن صاحب مرتضی اللہ العالی ابھی شاید مدرسے میں پہنچ کر ان دونوں بچیوں کے حفظ قرآن کی تکمیل کے سلسلے میں آخری آیت پڑھا کر تشریف لائیں گے. اس طرح بڑی سعادت کی بات ہے کہ حق تعالیٰ نے اس مختصر سے وقت میں تھوڑی سی مدت میں اللہ نے اس بات کی توفیق دی کہ اللہ کے مبارک کلام کی حفاظت کی جائے اور اس کو سینے میں محفوظ کیا جائے. کتنی بڑی سعادت، کتنا بڑا مقام. اللہ اکبر. اس مقام کو سمجھنے اور سمجھانے کے لیے قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی جاتی ہے. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا: ان عرضنا الامانه على السماوات والارض والجبال فابين ان يحملها
وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. فإنسي يزيد المرتبة اور انتہائی مقدس آیتیں جس میں قرآن کی عظمتیں بہت زیادہ زیادہ ہوتی ہیں، اللہ کے اس مبارک علم کی اس آیت کے ذریعے سے قرآن کی عظمتوں کا اور اس کے تقدس کا اور حق تعالیٰ کے خصوصی نوازشات کا اندازہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا بلا شبہ ہم نے پیش کیا اس امانت کو، امانت سے مراد قرآن ہے، امانت سے مراد علم الہی ہے، امانت سے مراد قرآن ہے، امانت سے مراد کتاب مبین ہے، امانت سے مراد احکام قرآن ہے. جو بلند میں امانت ہے مفسرین کا کہنا ہے کہ احکام قرآن اور قرآن جو بلند میں امانت ہے. ان عرضنا الامان علی السماوات، آسمانی پر پیش کیا اللہ نے، گویا یہ کہا کہ آسمانوں تم میرے اس کلام کو اٹھا لو. صلاحیت ہے زمین سے کہا کہ تم اٹھا لو، پہاڑوں سے کہا کہ تم اٹھا لو، ہے تم نے صلاحیت. عرضنا الامانة على السماوات والارض والجبال فابين، انہوں نے انکار کیا جی، کہنے لگے پروردگار ہم اس کو کہاں سے اٹھا سکتے ہیں، ہمارے اندر صلاحیت نہیں، ہمارے میں کیپیسٹی نہیں، ہمارے اندر استعداد نہیں، ہمارے میں شاخلا نہیں. فابين يحملنها واشفق من آئے درجۂ اس امانت کے اٹھانے سے، وحملها الانسان اس امانت کو یعنی قرآن کو جس نے اٹھایا وہ انسان کامل جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور رات کا دروازہ اس کلام نبی کو حفاظ گرام اٹھاتے ہیں، یہ صدقہ ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن یاد کرنے کے لیے رکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، اب حفاظ کو رکھنے کی ضرورت پڑتی ہے، آقا دو جہاں کو رکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی. ابتدا میں جس وقت کچھ آئے تو اتنے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ کوئی بھول ہو جائے اور کوئی آئے چھوڑ جائے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میرے حبیب ایسا آپ کو اس طرح رکھنے کی اور بار بار اس تکرار کے ساتھ پڑھ کر محفوظ رکھنے کی فکر آپ نہ کریں، اس کی حفاظت کی ذمہ داری ہماری ہے، آپ ایک مرتبہ سن لیں بات کافی ہے. واقع جو ہے صلی اللہ، اللہ تعالیٰ بھی انہوں نے نزل میں ذکر ورنہ لہ لحافظین، اللہ تعالیٰ بھی حافظ محافظ ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حافظ محافظ ہے. اور راستہ درواستہ سینکڑوں ہزاروں لاکھوں کروڑوں حفاظ ہے جو اللہ تعالیٰ کی اس امانت کا اپنے سینے میں محفوظ کیے ہوئے ہیں. یہ اللہ کا کتنا کرم ہے، آج جن بچیوں نے حضرت قرآن کی تکمیل کی اللہ تعالیٰ کا کرم دیکھیے، وہ ہمارے ہی خاندان سے متعلق. ایک مفتی مولانا رحمان صاحب کی صاحبزادی ہے، ایک مولانا جمال رحمان صاحب کی صاحبزادی ہے. اللہ کا کرم، عجیب بات، اللہ تعالیٰ اگر کسی کو دینے چاہے، نوازش کرنا چاہے تو اس کو کون مت کر سکتا ہے. تو جو کلام آسمان میں اٹھا سکا اور جو کلام زمین میں اٹھا سکی اور جو کلام پہاڑ میں اٹھا سکے، اس کو اللہ کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا لیا اور آج کے وسیلے سے دنیا کا ہر حاصل اس امانت کو اٹھا جائے. اسی لیے حضور نے ارشاد فرمایا حرام ہے آج اس شخص کے اوپر جس کے سینے میں قرآن محفوظ ہے، بشرطے کے حاضر صحیح حافظ، حفاظت کے آداب کی رعایت رکھنے والا ہو. اللہ نے شان کا اپنی حفاظ کو حدیثوں میں آیا ہے
نبی اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من قرأ القرآن فاستظهره فأحل حلاله وحرم حرامه شفعه الله في عشرة من أهل بيته كلهم قد غضبت لهم النار كما قال عليه السلام ارشاد فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جو کوئی شخص قرآن پڑھے اور اس کو اچھی طرح یاد کر لے اس کے حلال کو حلال سمجھا اور اس کے حرام کو حرام سمجھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کہ اس شخص کو سفارش کا حق دیا جائے گا اللہ کے خصوصی فضل سے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے عزمے سے اس حافظ کو سفارش کا حق دیا جائے گا اور وہ حافظ اپنے خاندان کے ایسے دس افراد کے حق میں سفارش کرے گا جس کے اوپر بدعملی کی وجہ سے جہنم لاگو ہو چکی ہو اور اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ اس حافظ کی سفارش کو قبول کر لیا جائے گا. کیا معمولی بات ہے؟ ہوگا تو کوئی معمولی بات نہیں ہے. ہو سکتا ہے آگے چٹائیوں پر بیٹھ کر قال اللہ قال رسول کرنے والے بہت کمتر نظر آ رہے ہو. ہو سکتا ہے کہ تھکے پھرانے کے بہو میں ہو سکتا ہے معاشی دشواریوں ہو سکتا ہے ماحول کی دقتوں ہو سکتا ہے کچھ گرانداریوں ہو, لیکن جب حشر کا میدان ہوگا اور ہم تعالیٰ اس وقت جو نواز نشاد بتائیں گے اس وقت اندازہ لگے گا. ایک حدیث اس بات کی نشاندہی کرتی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من قرأ القرآن وحذير ولبس والدين طاب يوم القيامة زوجه أحسن من ضوء الشمس في بيوتكم الدنيا لو طالت فيكم فما ظنكم بالذي يمل بهذا أو كما قال عليه السلام. فرمى حضور أكرم صلى الله عليه وسلم نے کہ جو شخص قرآن پڑھے یاد کر لے اللہ تعالیٰ اس حافظ کے امی اور ابا کو ایسا نورانی کانچ پہنائیں گے کہ اس تاج کی روشنی سورج سے زیادہ روشن ہوگی. اور فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تعبیر کا کتنا فرق ہے دیکھیے. ایک یہ سورج ہے جو 9,36,00,000 کا وہ دیش میں دور ہے, لیکن حضور نے ارشاد فرمایا وہ سورج اتنے فاصلے پر نکل رہا ہے ایسا نہیں فی دنیا کی پوری دنیا وہ تمہارے دنیا کے گھر کے کونے کے اندر سے سورج نکل رہا ہے کہ جو آگے تاج سورج کی ہوتی ہے اس تاج کی روشنی اس سے زیادہ ہوتی ہے. اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خدا ظنکم باللذی لم یلد هذا, یہ تو حافظ کی امی ابا کی بات ہے, خود حافظ کا جلوہ کیا ہوگا. اور وہ شخص جو اس علم والی تعلیم پر علم قرآن پر عمل کر لے تم ہی خود کو ہو تو تمہارا کیا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ کیا کیا نواز نشاد کرتے ہوں گے. سما کر لیکن دن لگی نہ لگی آیا خود عامل بالقرآن پر اس قرآن کی آواز پر اس کے احکام پر عمل کرنے والے کے لیے اللہ نے کیا رکھا ہو. اس لیے جن کو قرآن کے شرف ہوتا تھا بے انتہا شرف ہو جاتا تھا اور بہت زیادہ لگائے رہتا. خود والی جماعت گرنتھ لانے کی بھی عادت آخری دو برسوں کے اندر روزانہ ایک قرآن مجید ختم کر لیتی تھی. تین عمر قرآن مجید مکمل کرنے کے بعد ناشتہ فرما کر دے آخری کے محلے میں رہتے تھے, اسی محلے میں رہتے تھے. اللہ تعالیٰ جس کو خالوں کے حاصل نہیں تھے لیکن ایسا محسوس ہوتا تھا کہ عشق کی طریقے سے روانی چل رہی ہے. اللہ تعالیٰ کے نواز اشاد اور یہ خوشی کی بات ہے کہ جو اللہ والے ہوتے ان کو خاص قرآن سے شغف ہو جاتا ہے. فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے من شغله القرآن عن ذکری ومسألتی اعطیته افضل ما اعطی السائلین. دیکھو قرآن کے لیے آخری آیت کی تکمیل کر کے آئے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کو قرآن مشغول کر دے اور اتنا مشغول کر دے کہ اس کو ذکر کی بھی فرصت نہ رہی اور اتنا مشغول ہو گیا قرآن کے سیکھنے سکھانے میں
کہ وہ اللہ سے مانگ بھی نہیں سک رہا ہے برابر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس شخص کو اس سے زیادہ دے دیں گے جو ذکر میں مصروف ہے, اور اس سے زیادہ دے دیں گے جو کوئی سوال کر کے ہاتھ پھیلا کر اللہ سے مانگنا چاہیے مانگنا چاہتا ہے, اللہ اس سے زیادہ اس کو دے دے. تو میری نواز اللہ کے اللہ کی حفاظ قرآن پر اسی لیے کوشش کرنا کہ ہر گھر میں حفاظ نکلے, اہل علم نکلے, ہر وقت میں ہونے چاہیے, ہر گھر میں ہونا چاہیے. یہ کیا کوئی اچھی بات ہے تو وہ مجھے بھی ہونا چاہیے, آپ کو بھی ہونا چاہیے. ایک ہی نہیں, ایک سے دو, دو سے تین, تین سے چار, اگر سارا گھرانا اگر نورانی بن گیا, قرآنی بن گیا, تو ماشاء اللہ کیا کہیں گے. یہی وجہ ہے کہ اللہ والوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کی زندگی میں قرآن کے ساتھ مصروف اور مشغول ہونا, اور اس کو سیکھنا سکھانا, اور اس کا ورد کرنا, اس کی تلاوت کرنا ان کا خصوصی مزاج تھا. حضرت خواجہ نور الدین چشتی رحمت اللہ علیہ روزانہ دو قرآن مجید پڑھتے تھے. ہاں, عین الجنازہ کتاب الاسرار میں ایسے دس میں صوفیہ نے نماز لکھی ہوئی ہے کہ حضرت خواجہ نور الدین چشتی رحمت اللہ علیہ روزانہ دو قرآن مجید پڑھتے تھے, اور ان کے قرآن مجید پڑھنے کا جو شوق پیدا ہوا اس کی ایک خاص بات ہے, اس کے ساتھ واضح تھا ذوق کی بات. کہتے یہ ہے کہ ایک مرتبہ حضرت چشتی غوری رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ موقع میں سلطان محمود غزنوی سے غزنوی کو دیکھا, سلطان کو پوچھا محمود غزنوی سے کہ محمود بتاؤ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ کیا. تو سلطان علی غزنوی نے کہا کہ اللہ کی بارگاہ میں حاضری ہوئی, اللہ تعالیٰ کی پیشی حضوری میں حاضر ہوا, اللہ نے کہا کہ احمد جا میں نے تجھے معاف کر دیا. انہوں نے کہا دیا سبب کیا ہوا, کس سبب کو, کس کام کو آپ نے حیلہ بنایا, کس کام کو آپ نے سبب سمجھا, کس کام کو بطور ذریعے کے قبول فرمایا. دنیا کے اندر بہت سارے کام آدمی کرتا ہے چھوٹے بڑے, لیکن کون سا کام پسند آیا مالک تجھے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے وہ جو وہ رات جس میں تم کو تمہارے دوست نے دعوت دی تھی, اور تم نے ایک قرآن کے پھٹے ہوئے ورق کا تم نے اکرام اور احترام کیا تھا, اور اس اکرام کے پیشے میں تم رات بھر جاگتے رہے تھے اور پیر نہیں پھیلائے, کہ اللہ میں نے تمہیں معاف کر دیا. بتائی گیا لکھا ہے کہ جس وقت ان کے دوست نے دعوت دی, یہ گھر پہنچے دوست کے شام کا وقت تھا, دعوت کو کھانا کھا لیے. اب اس کے بعد دوست نے کہا کہ رات دیر ہوئی اور تم نے کھانا بھی کھا لیا ہے, ایک دوستانہ روابط کی بنیاد پر آپ کے لیے بستر کا انتظام ہے, آرام کر لیں. تو انہوں نے رات وہاں کاٹنے کا اور آرام کرنے کا خیال کر لیا, لیکن جب بستر بچ چکا اور جب سلطان غزنوی اپنے پیر پھیلا کر سونے کا ارادہ کر رہے تھے, ابھی پیر پھیلانے ہی تو تھے, کیا دیکھتے ہیں کہ پیروں کی طرف محراب, کچھ اونچائی پر ایک محراب ہے اور اس محراب میں قرآن کا پھٹا ہوا ورق پڑا ہوا ہے. سوچا کہ بہت دور ہے, اجازت ہے, اونچے فاصلے پر ہے, گنجائش ہے, لیکن کہا کہ بڑی بے ادبی کی بات ہے کہ اس طریقے سے پیروں کی طرف قرآن مجید کا کوئی ورق رکھا ہوا رہے اور اس طریقے سے میں سو جی ان کے ضمیر نے ان کو بے چین کر دیا. اور جان کے اس حال میں تو میں وہ گھر میں رہ نہیں سکتا جب تک کہ اس ورق کو کسی اور احترام اور اکرام کی جگہ پر منتقل نہ کر دیا جائے. یہ سوچ کر خادم کو بلانا چاہا اور خادم سے کہنا چاہا کہ دیکھو ہمیں آرام کرنا چاہ رہے, کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کی کلام کی بھی انمتی ہو, ایسا کرو کہ اس ورق کو وہاں سے اٹھا کر دوسری جگہ رکھ دیا جائے, سراہنی اونچی جگہ پر. لیکن محمود غزنوی کا زبردست دوسرا خیال آیا, ضمیر میں ایک اور یہ ایک اور ضمیر میں ایک اور کچے کا لگایا ان کی طبیعت کے اوپر, اور کہا کہ میں نے اپنے آپ سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی, اپنے پیر پھیلانے کے لیے قرآن کے ورق پہ ایک جگہ سے دوسری جگہ اٹھاتے, یہ کون سے بدوانی بات ہوئی. یعنی اپنے حالانکہ اٹھا سکتے تھے, فتوا تھا, دنیا تھی, کوئی ایسی بات نہیں تھی, لیکن قرآن کے ورق پہ اٹھا کر دوسری جگہ رکھ کر اپنی پیر پھیلانا, اس میں بھی انہوں نے بے ادبی سمجھی. قرآن کے ورق پہ اسی طرح محفوظ رکھا, رات اسی طرح کاٹی,
اپنے پاؤں اسی طریقے سے بھی سکیڑے رکھے, پیر نہیں پھیلائے, رات بھر نہیں سوئے, اور بے قل اور بے چین اللہ کے کلام کی حفاظت جو ہے یہ سنگے کہ ان کی عیادت میں رہے کہ رام نے رات انہوں نے گزاری. اللہ نے کہا میرے گے تو میں اس کلام نبی کے احترام کرنے کی وجہ سے میں نے تمہیں معاف کر دیا. حضرت خواجہ نور الدین چشتی رحمتہ اللہ علیہ اس واقعے کے بعد سے دو مرتبہ قرآن نبی ختم کیا کرتے, بڑا ادب کر دے. حضرت امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ رمضان مبارک میں 7 قرآن شریف پڑھتے تھے دن میں ایک رات میں ایک, یعنی ایسا نہیں ہے کہ کوئی کچی رات ہے, یہ تواترن منقول ہے, اتنا عرفی تواتر ہے کہ انکار کی مجاور دنیا اس نہیں ہے. دن میں ایک رات میں ایک 7 قرآن شریف کسے کہتے, اتنی بڑی سعادت کی بات ان لوگوں کی جن کے سینوں میں اللہ نے حلم کی دولت عطا فرمائی. اب اس کو حفاظت رکھنا, حفاظت کرنا, محفوظ رکھنا, یاد کرنا, رکھتے رہنا اور اس کا ارادہ کرتے رہنا, اس کو محفوظ رکھنا, اس لیے کہ حشر کے میدان میں قیامت میں سب سے زیادہ عذاب اس شخص کو ہوگا جو قرآن یاد کر کے بھول جائے. بڑی امیدیں بھی ہے اس کی, اور ان پیاری سنگیت کی سے غور کرنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ ہم ایک اللہ کے کلام کی جو حفاظت کر رہے ہیں اپنے سینے میں ہم نے محفوظ رکھا ہے, اس کی اور توقیر کرے, احترام کرے, اکرام کرے اور حفاظت کا اہتمام کرے, غوق اور شوق سے اللہ کے اس کلام کی تلاوت کرے. اللہ تعالیٰ نے دولت عطا فرمائی اس جتنا بھی ہم اس کا شکر ادا کریں کم ہے جی. اسی لیے اللہ نے صرف یہ ہے کہ قرآن نبی بلکہ اس قرآن کے اندر علم ہے, اور علم کی طلب کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تفرض قرار دیا ہے. اور یہ جو علم ہے نا, یہ فطری چیز ہے, یہ ایسی نہیں ہے کہ پاس غیر فطری ہے اور بالکل یہ ہے کہ معمولی سی بات ہے, اچھی بات نہیں ہے. فطری چیز ہے, طبعی چیز ہے, قدرتی چیز ہے, اور ہر تعالیٰ کی طرف سے عمر بھی ہے اس لیے معمور بھی ہے. دیکھیے آپ مثال کے طور پر اچانک کوئی آواز آ گئی, لگے سمجھے کہ ایک صاحب اچانک ٹھہر کر مسلسل یہ کتاب کا ورق گردانی کرنے لگے, یہ اچانک بہت بڑی کتاب غیر معمولی قسم کی کوئی لا کے اچانک کھول لیے اخبار کھول لیا میرا, پھر آدمی دوسرے میں بالکل ہوتا کہ صاحب کیا بات ہو گئی, تم نے کتاب کھولی کیا بات ہے, بولے میں پڑھ رہا ہوں, بولے تم کیا پڑھ رہے ہیں, تو بھائی کیوں کھولے کتاب, کون سا پڑھ رہے ہیں سفا, کیا ہے اس کے اندر میں, کیا ہے اس کا خلاصہ. صبح ہوتی ہے آج ان کی طلب میں اولاد ڈھونڈتا ہے, یہ ان کی طلب ہے کہ وہ اخبار کی سرخیاں چاہیں یا جلدی میں بولے کہ کیا حادثہ ہوا, جاپان میں کتنے مرے ہوتا نہیں پھلچے ان کی ڈھونڈتا ہے, یہ جو طلب ہے آدمی کے اندر وہ اصل میں فطری چیز ہے, مگر ہوئے جاؤں یہ طلب کا اور ذوق کا رنگ ڈھنگ بدل گیا ہے. اب بھی طلب ہے مگر چیزیں بدل گئی, طلب بھی کسی کو گڑی کی طلب, کسی کو چائے کی طلب, کسی کو کافی کی طلب, کسی کو اخبار کی طلب, اب کسی کو کھانے کی طلب, کسی کو فلاں چیز کی طلب, فلاں چیز کی طلب, اب طلب طلب کا فرق ہو گیا, اتنی طلب ہماری گھٹیا ہو گئی کہ اس کے ایک بھی سوچنا پڑتا ہے کہ بھئی ایک مسلمان کی طلب اتنی نہ کس پیسے ہو گئی. حالانکہ اللہ کے نبی علم کی طلب کے بارے میں اشارہ کر رہے ہیں, طلب العلم فرض ہے, علم کی طلب فرض. اب اس وہ علم کہاں ملے گا, قرآن میں علم نہ, والد صاحب رحمت اللہ نے فرماتے تھے علم نہ ہو چار چیزوں کا, میں قرآن, حدیث شریف اور فقہ ظاہر اور فقہ باطن, کتاب اللہ, سنت رسول اللہ, سنت رسول اللہ, اور ساتھ ساتھ فرماتے تھے کہ فقہ ظاہر اور باطن, فقہ ظاہر سے مراد دنیوی مسائل, فقہ باطن سے مراد احسان و تصرف. علم در حقیقت یہ چار بڑے عنوان ہیں, اور یہ اور اہل علم فرما کرتے ہیں کہ اور اتنے عنوان ہیں, سائنس ہے, جغرافیہ ہے, تاریخ ہے, اور نیو ٹیکنیکل ہے, اور مختلف قسم کے اور چیزیں ہیں, وہ علمی اعتبار نہیں ہے, اس کا فنی لحاظ ہے, فنون ہے, اور یہ جو فنون ہے یہ
ہمارے لیے معاشی نقطۂ نظر سے کچھ بڑھاوا دینے کے لیے ہوتی ہے، لیکن وہ علم ہوتا ہے جس کے ذریعے سے انبیاء کی میراث ملتی ہے، ہم گویا قرآن حدیث کا علم ہے، اس لیے کتاب اللہ و سنت رسول اللہ کا علم حاصل کرنا چاہیے، کتاب اللہ و سنت رسول اللہ کا علم حاصل کرنا چاہیے. اسی واقعے ایک خاص بات لکھی حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے، ایک خصوصی بات یہ لکھی ہے کہ لوگوں کو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ ہم بھی اہل سنت والجماعت کے مسلک کے حاملین ہیں، لیکن یہ بھی نہیں معلوم ہوتا ہے کہ آپ کو اس کا جزیہ اس کی خصوصی فارمولا کیا ہے. فرمایا اگر وہ دے کہ کتاب و سنت جمع شخصیت مسائل ہے اہل سنت، ایک طرف کتاب و سنت ہونا چاہیے، ایک طرف کتاب اللہ، دوسری طرف رجال اللہ، اور کتاب اللہ اور رجال اللہ کے مجموعے سے دین ملتا ہے. یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں بلکہ مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر معرفۃ القرآن کے حوالے سے کر رہا ہوں. کتاب دین کتاب اللہ اور رجال اللہ دونوں کے مجموعے سے ملتا ہے. حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ کتاب و سنت جمع شخصیت، یہ اہل سنت کی ذریعہ تعبیر ہے. کیا مطلب؟ اللہ والوں کے ذریعے سے کتاب و سنت کو سمجھ لو، اور کتاب و سنت کے ذریعے سے اللہ والوں کو پرکھ لو. اس طریقے سے ان دونوں کی جب عزت ہوتی ہے تو وہ مثال سمجھ میں آتی ہے. بعض کبھی ایسا ہوتا ہے کہ صاحب کتاب دست ہے ہم کو کیا ضرورت ہے ان کی کسی عالم کی کیا ضرورت، صاحب ان کی کیا ضرورت، قانون کی کیا ضرورت، فلا شخص کی کیا ضرورت. فرماتے ہیں کہ دیکھو اگر صرف کتاب کافی ہوتی تو تورات نازل ہو جاتی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی. انجیل نازل ہو جاتی، حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی. زبور نازل ہو جاتی، حضرت داؤد علیہ السلام کو بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی. قرآن مجید نازل ہو جاتا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجنے کی ضرورت نہیں تھی. لیکن کتاب کے ساتھ ساتھ شخصیت کو بھیج رہے اس بات کی علامت ہے کہ کتاب و سنت کو شخصیت کے ساتھ علاحدہ نہیں کرنا چاہیے. جو آدمی صرف کتاب ہی کے حوالے میں رہ جاتا ہے وہ آدمی پریشان ہوتا ہے، جو آدمی صرف شخصیت ہی کے اندر گم ہوتے رہ جاتا ہے وہ بھی راہ راست پر باقی نہیں رہتا ہے. لہذا کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے ذریعے سے رجال اللہ کا ہاتھ تھامنا چاہیے، اور رجال اللہ کے ذریعے سے کتاب و سنت کی فہم حاصل کرنا چاہیے. یہ بات ہم نے اس لیے علی کر دی کہ بسا اوقات اجمال اتنا زیادہ کام نہیں کرتا تھا، اسی تفصیل خبر فائدہ بخش ہو جاتی ہے. سو بہت سارے سمجھدار لوگ بیٹھے ہوئے محلے کے سندر آئے گا ہے، ذمہ داران ہے، محلے کے چھوٹے بڑے سبھی لوگ ہیں، تو ان مہیلاؤں کے بارے میں ایک بات. دوسری بات آپ کی خدمت میں جیسے مولانا جمال صاحب ہے کبھی انہوں نے عالم ایک حصہ علم کے بارے میں ذکر کیا، تو انہوں نے ایک حصہ پورا کہہ دیا مختصر سے. البتہ استقبال رمضان کے بارے میں اسی بات کی تھوڑی سی تعبیر بدل کے ہمیں کرنا ہے، اس کے بعد دعا کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے اللہ تعالیٰ رمضان کو بھونگ رہے ہیں اور اس کی آمد آمد ہے، اور بھائی اللہ تعالیٰ کی خصوصی عنایت ہے. حضرت قرآن پیر بھائی سبحان شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ رمضان میں پانچ روح ہیں، ایک ہے رے اور ایک ہے نون اور ایک ہے زاد، زاد جس کو بولتے ہیں جی، اور ایک ہے علی اور ایک ہے نون. فرماتے ہیں کہ رے سے رحمتوں کا مہینہ ہے. بنیت الطالبین حضرت قرآن پیر رحمت اللہ علیہ کی جو کتاب بنیت الطالبین، اس کے اندر رمضان کے بیان کے اندر حضرت تفسیر کے لکھا ہے انہوں نے کہ رے سے مراد رحمتیں، رحمتیں والی، اور نیم سے مراد مجد، مجد مانے مجید جس سے بنا ہو، اور مجد کے مانے بزرگی کے آتے ہیں. جیسے ان میں کہ ہمیں مجید کے اندر بے شک تو تعریف کے لائق اور وہ بزرگ ہے، مجید کا جو لوگ استعمال کرتے ہیں وہ بزرگی کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تو یہ بزرگی کا مہینہ ہوتا ہے رمضان کا. واد، واد کیا ہے؟ جنت کا ضامن مہینہ، جنت کا ضامن مہینہ، یعنی نیکی کے عمل آدمی کرتا ہے اور ہاتھ تعالا اس کے لیے جنت کی ضمانت عطا فرماتا، جنت دینے کے لیے اللہ تعالیٰ رات تک کھول دیتے ہیں. ہاں بھائی خاموشی سے لے لو اور تو لوگ بہت کرو ہے نا،
مذہب مہمانوں کی طرف سے چائے کا شاید بندوبست کر دیا گیا ہے. انہوں نے سوچ لیا کہ صاحب یہاں تو نتے تین لال ہے اور نتے شاہی ہونا اتنا زیادہ ہے کہ جس میں لوگ حفاظت سے بیٹھ سکے. اگر ماشاء اللہ ان حضرات کے بھیجنے کی قدر کرنا چاہیے کہ صرف کرسی پر بیٹھے بیٹھے انہوں نے ایک نظر ڈالی اور محسوس کیا کہ کوئی سردی کے اثرات پائے جا رہے. قرآن بھی پڑھتا ہے, نوافل بھی پڑھتا ہے, دعا بھی کرتا ہے, تلاوت بھی کرتا ہے جی, اور شریف سے شریف آپ نے بھی ذرا شرافت کو مظاہرہ کر انتہائی نکلے ہوئے آدمی کے سامنے اگر کوئی لڑائی جھگڑے کی بات آ گئی اور اب نارم توڑی کی بات آ گئی تو اس آدمی کہتا ہے ورنہ ٹھہر رہی ورنہ ٹھہر رنگن لی میرا دیکھیں گے اپنے کو. تو آج یہ صورت حال ہو جاتی جب رمضان آتا ہے تو ایسے معلوم ہوتا ہے کہ دیش سے یہ نیکیوں کی ضمانت قبول کر چکا ہے اور اللہ ان نیکیوں کے ذریعہ بنا کر جنت کی ضمانت دینا چاہتی ہے. قرآن پیر رحمۃ اللہ نے کہتے کہ الف سے مراد الفت کا مہینہ, اتحاد کا مہینہ, انت کا مہینہ, مانوس ہو جاتا ہے. کتنے ہی اجنبی بھی رہے رمضان میں مانوس, یہ مہمان آیا گاؤں سے آ گیا مسجد میں, آپ افطار کھولنے کے لیے کھجور لے کے چلے, آپ کے پاس دو تین کھجور رہتے ہیں اور جمیل صاحب اسی سے افطار کرنے کا ارادہ ہے. اچانک کبھی بھی مہمان آیا جی, بھوک صبح سے لگ رہی ہے, 12 گھنٹے سے بھوکے ہیں اور شہر جڑے ہوئے ہیں, اس کے بعد نہ کھانا ہے نہ پانی, اب بہت کچھ کھانا چاہتی ہے طبیعت, لیکن اس کے باوجود آنے والے مہمان کے بارے میں ہمارا فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی آئیے ان کھجوروں میں سے ایک دو کھجور ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. لیکن کل کا اتحاد کا مہینہ, عیسد کا مہینہ, کل کا انس کا مہینہ, اتحاد کا مہینہ, ایک دوسرے سے مل کر رہتے ہیں, ایک دوسرے آپ افطار کھولنے کے لیے کھجور لے کے چلے, آپ کے پاس دو تین کھجور رہتے ہیں اور جمیل صاحب اسی سے افطار کرنے کا ارادہ ہے. اچانک کل بھی مہمان آیا جی, بھوک صبح سے لگ رہی ہے, 12 گھنٹے سے بھوکے ہیں اور شہر جڑے ہوئے ہیں, اس کے بعد نہ کھانا ہے نہ پانی, اب بہت کچھ کھانا چاہتی ہے طبیعت, لیکن اس کے باوجود آنے والے مہمان کے بارے میں ہمارا فیصلہ یہ ہوتا ہے کہ بھائی آئیے ان کھجوروں میں سے ایک دو کھجور ہم آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. دیکھو کل سال کے ہاتھ کا مہینہ, عیسد کا مہینہ, کل کا انس کا مہینہ, اتحاد کا مہینہ, ایک دوسرے سے مل کر رہتے ہیں, ایک دوسرے سے مانوس ہو کر رہتے, ایک دوسرے سے انفاق اور خرچ کرنے کے جذبے کے ساتھ رہتے. بلا یہ کہتے ہوئے دیتے ہیں کہ ہم ایک پانچ آدمیوں کے شہر کا بندوبست کر رہے ہیں اور ہم ایک دس آدمیوں کو جو ہے آج افطار کرانے کا ارادہ ہے. بہت اچھی چیز ہے. حضرت خواجہ نور الدین چشتی رحمۃ اللہ نے اپنے مرشد کے ساتھ ایک مرتبہ وہاں اصفہان کے خلیل خلیل استاد کے ساتھ چل رہے تھے, روحانی استاد کے ساتھ, تو ایک گرو نے اور انہوں نے کہا کہ دیکھو محمد الدین, یہ تم اپنے پاس مال رکھنا, آ جاؤ تو اس کو خرچ کر دینا تاکہ حشر کے میدان میں تمہارا شمار اللہ تعالیٰ کے دوستوں میں اور دروئیں شروع ہو جائے. اسی لیے اسلام جو ہے ذخیرے کے نظام کو دور کرتا ہے. محدث وطن حضرت عبداللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب موائز کے اندر خال یاد لکھی, وہ بھی طور پر یاد آ گئی, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ہے. ایک شخص خانے کا سرکار موجود ہے حرم کعبہ میں, ایک آدمی ہلا کے کعبہ تھاما ہوا ہے اور کعبے کی چوکھٹ پکڑا ہوا ہے اور رو رہا ہے اور دیا مانگ رہا ہے, دیا مانگ رہا ہے, اے اللہ میرے قصور کو معاف کر دے, اے اللہ میرے قصور کو معاف کر دے. فلاسفر نے پوچھا کہ نہیں تیرا کیا قصور ہے, بولتے صحیح. تو کہنے لگا کہ سرکار بخیل ہی بخیل ہے, وہ بخیلی طبیعت میں ہے, جاتی نہیں بخیلی, بس مال کے لیے مال کا لالچ اور مال کے وقار کا اہمیت, بس مال کے جمع کرنے کی فکر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ اتنا بڑا دور ہے تیرا, اگر تو 1000 حج کرے گا اور 1000 خانے کعبہ کا تمام کرے گا اور 1000 روزے رکھے گا تو تیرا گرو محفوظ ہو جائے گا, جب تک کہ تیرا یہ وقت بکل تو ہٹانے دے اور اپنے اندر وقت پر وقت اور مہنگی میں سدس ضرورت پر مال کو خرچ کر لے. یہ اسلام کا مزاج ہے, اسلام کا مزاج ہے.
اس لیے کوشش کرنا چاہیے کہ ہم اپنے پاس سے جو کچھ خدمت کے اعتبار سے دین کی کر سکتے ہیں اس میں کے محل کے پاس سے جانے نہیں دینا چاہیے. تو حضرت نبی سبحان رحمت اللہ علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ روح رحمت کا مہینہ, نور سے مل کر بزرگی کا مہینہ, رات ضمانت خیر کا مہینہ, ضمانت جنت کا مہینہ, الف سے انوار کا مہینہ, الفت کا مہینہ, اتحاد کا مہینہ, انصاف کا مہینہ, انصار کا مہینہ, اور نور کے فرماتے ہیں نورانی مہینہ. میں جس کو دیکھو نور کے عمل کی طرف چل رہا ہے. یہ رات بھر کا جاگ تراوی پڑا ہوا ہے, شبیر کیا ہوا ہے, شہر کا کیا ہوا ہے, رات کا جاگا ہوا ہے, فجر کے بعد ان کو نیند آ رہی ہے. اب کہتا ہے دوست بلاتا ہے اس کو کسی ہفتے بیٹھا ہے چل بیٹا کہ سارے پاؤں بارہ پڑ کے لے جائیں گے. ہر جس کو دوست نورانی عمل کی طرف چلتا ہے کتنا بڑا خیر ہے. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ شہر الاول ہو رحمۃ ابھی سب تو ہو میرا آخر ہے کل من النوران, پہلا دہا رحمت کا اور دوسرا دہا معصرت کا اور تیسرا دہا جو اختیار سے خلاصی کا ہے. بعض محدثین علیہ رحمت اللہ علیہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اللہ نے رمضان کو ان تین حصے میں بانٹ کے بڑا کرم کر دیا. شارحین کا کہنا یہ ہے کہ یہ تین دہوں میں تقسیم کے ہے. تین دہوں میں تقسیم کا راز ایک ہی ہے کہ جو لوگ پہلے ہی سے اگر اچھے خاصے نماز روزے کے بعد ہم اہل تلاوت دعا ذکر فکر رہتی ہے اور اچھے رہتے ہیں اور مارکیٹ میں عمل کے اعتبار سے اللہ تعالیٰ ان کو پہلی رمضان ہی سے اللہ تعالیٰ ان کو یہ رحمت شروع کر رہے تھے اول رحمت کا مطلب. لیکن ذرا سیکنڈ کلاس میں بھی رہتے ہیں جی, اب ان کا مزاج اور ماحول کیا ہے, بس کچھ کچھ نیک عمل کر لیا, کبھی جمعہ پڑھ لیا, کبھی عید پڑھ لی, کبھی برات آئی, کبھی قدر آئی, کبھی جا لیا, کبھی تھوڑا لوگ متوجہ ہوئے, کبھی تھوڑا دلہ کر لیا, لیکن دوست پر ہمارے برے عمل ہوتے رہتے. یہ کچھ نیکیاں ہیں کچھ برائیاں ہیں, لیکن ہے برائیاں اچھی خاصی ہے. تو دس دن کے روزے, دس دن کی تراوی, دس دن کا قرآن اور دس دن کے کیے ہوئے نیک عمل ذکر اذکار و اذکار اللہ تعالیٰ اس کو ذریعہ بنا کر رمضان کی 11 تاریخ سے اللہ تعالیٰ اس کے لیے مغفرت کا فیصلہ کر دیں. اور ایک تیسری قسم ہوتی ہے, وہ تو بہت ہی ناکارا رہتی ہے اپنے اعمال کے اعتبار سے, لیکن رمضان کی کا تقدس, رمضان کی عظمت, رمضان کی برکت تو ایسی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کو محروم نہیں کر دے. کتنے ہی برے سے برا مسلمان ہو جب 20 دن روزے رکھے گا اور 20 دن کی تراویح پڑھے گا اور 20 دن کا قیام العین کرے گا اور 20 دن کے اعمال اور اعمال صالحہ وغیرہ لائے گا اور ذکر تلاوت میں اپنے ان 20 دنوں کو کاٹے گا, اللہ تعالیٰ 21 شب سے اور 21 رمضان سے اللہ تعالیٰ اس کے لیے کیا خلاصی من النوران دونوں اختیار سے خلاصی کا اللہ تعالیٰ فیصلہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا کتنا بڑا کرم ہے. بعض روایت کس درجے کی باتیں یہ تو نہیں معلوم ہے, لیکن روایت لکھی ہے اور منقول ہے, اچھی طرح معلوم ہے کہ کون سی کتابوں میں لکھا ہے. بعض کتابوں میں کہ روزانہ افطار جو ہے 10 لاکھ مسلمانوں کی مغفرت ہوتی ہے. جب اللہ تعالیٰ دونوں پر آتے ہیں تو کون روک سکتے ہیں. لیکن کیا اس کا یہ مطلب ہے کیا بھائی, کہیں بگڑے کیوں بولے کیا گئے اس میں کیا ہے بھائی, پھر آرام ہے رمضان. ارے میں چھوڑ کے لیے ہمارے کالیا ہوں بولے حریم قدر. ارے بھائی آخر اتنے مجھے اچھے اچھے عمل شروع کر لیا تھا, پھر دیکھتے دیکھتے اتنی برائیوں میں پھر کیوں چلے گیا, تو حریم ہے برات. اب آدمی سوچتا ہے کہ صاحب برات آ رہی ہے جتنا چاہو جو چاہے کرو, قدر آ رہی ہے جو چاہے کرو, رمضان آ رہا ہے جو چاہے کرو, تو یہ تو اچھی علامت نہیں ہوگی. والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے مثال لے کے سمجھا دیتے اور فرما دیتے یقیناً اللہ کی رحمتیں بھی پایا ہے اور اللہ بخشش کے طور پہ کرتے ہیں, لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری شرارت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا عذاب میں توجہ ہو. اور مثال دیتے تھے, ایک بچہ کیا کرتا کھیلے رہا تھا دروازے کے سامنے, نالی تھی گندی نالی, بچہ گر گیا گندی نالی میں. اب ماں کو معلوم ہو گیا کہ اس کا بچہ گندی نالی میں گرا, گندا ہو گیا. اب چلیے ساتھ گوتی بھاگ کے آئی, اپنے حجی اپنے لاجمے کو وہاں سے اٹھائی اور اسی پہ جو ہے اس کے کپڑے اتارے
حمام میں لے گئی گرم گرم پانی نہلائی اور شاندار قسم کے اچھے خاصے کپڑے پہنائے اور پیغام لگائے اور یہاں تک کہ اس کو بالکل گلاب کا پھول بنا دیا صاف ستھرا کر کے بالکل اچھا کرتا اور پاجامہ اور جو ہے نا پیغام ایڈر لگا کے بچے کو خوب اچھا پھول بنا دیا کیا اس کے بعد اب بچہ اگر یہ سوچے کہ میری اما کتنی اچھی اما ہے یہ اگر میں گملے والے میں گرا تو کتنا اچھا صاف کرتی ہے اس طرح بولے پھر جائے پھر ایک خان چڑی والے تب آپ بتائیں گے کہ آج اس کا کیا حضر ہوگا آج دوسرے مرتا پھر جا کے گرا آج جو تو گھر کے بھی معلوم آ رہے میں تو ابھی تو میں نے اس کو بلایا ابھی نہلایا ابھی کپڑے پہنائے ابھی اچھا کیا ابھی یہ ہوا اور ابھی ہو پھر کیا ہوا پھر کون بتائیے تم بدلو تم بدلو تم بدلو میرے لال کو ارے ایسا کون گرائے ہم کو تو معلوم نہیں اچھا ٹھیک ہے چلو یہ تو کر کے دوسری برتن لے آئے پھر نہلایا دھلایا کپڑے پہنایا پیگن لگایا ان کو گلاب کا پھول بنایا جی پالینے کے قابل بنایا یہ اختیار کے لایا کر دیا اب جب اس کو اس طریقے سے پھر گلاب کا پھول بنا کر کپڑے پہنا کر چھوڑ دیے تب بولے آج ہوگا میری اما کتنی اچھی اما ہے کہ اگر وہ گندے پھلوں میں گرائے تو اگر ان کو پیاگ کر لیتی ہے لہٰذا پھر جا کے گرا اس طرح اگر ہماری حرکت ہوگی تو بتائیے اس کے بعد ماں کیا کہے گی والد صاحب فرما دیتے اما دیتی ہے دیتے ذرا شہمانی کی چھڑی تو ہوگی ہاں بہت ان کا رہا ہے ذرا شہمانی کی چھڑی تو ہوئی ہے بولے کل کو ہوتے کی شادی کرنا ہے تو کل کا ابھی تو محبت اور پیار سے لگ رہا تھا یہ غصہ کیوں آیا بولے اب تک کے جو پیار تھا وہ میں سمجھی کہ اس کی غلطی تھی کوتاہی تھی کوتاہی تو ہوتی ہے لیکن یہ دو بارہ اور سو بارہ اور بار بار جا کر جو گلے میں گر رہا ہے یہ اس کی لغزش نہیں ہے یہ اس کی ایسی خطا ہے جس کے اوپر اس کو سنگنش ہونی چاہیے سزا دینی چاہیے اسے اپنے لوگوں کا اگر حال بھی میرا سوال اگر ایسے ہی ہوا کہ یہ رمضان آیا اللہ پاک کر رہے پھر سوال کا چاند نظر آ گیا تو پھر رون شروع پھر دوسرا چاند دکھا پھر دوسرا رمضان پھر چوتھا رمضان اگر یہی حرکتیں ہماری ہوتی رہیں گی تو کیا اللہ تعالیٰ کو غصہ نہیں ہوگا جی ستر ماہ سے زیادہ محبت کرنے والے پر بیمار یقیناً محبت کرتے ہیں لیکن اپنی طبیعت میں شرارت نہیں رہنا چاہیے خباست نہیں رہنا چاہیے بغاوت نہیں رہنا چاہیے کوتاہیاں آن لائن سے ہوتی ہے لیکن ان کو دور کرنے کی فکر کریں رمضان کا استقبال یہی ہے کہ اچھے ہونے کا حوصلہ کر لیں جی اچھے بننے کا نمازیں پڑھنے کا روزے رکھنے کا زکات نکالنے کا اللہ کی گھر کو جانے کا عبادات لگا جانے کا ذکر الہی کرنے کا تلاوت قرآن کرنے کا فیصلہ کریں اس طریقے سے اس رمضان کا استقبال ہوتا ہے اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ کی رحمتوں میں توجہ ہوتی ہے بس اللہ تعالیٰ کو نہیں لوٹا کہ میں یہاں بات کروں یہ میں نام لکھا ہوا ہے مودک بولے مودک کے پوسٹر میں ادھر اللہ تعالیٰ کو نہیں لکھا کہ میں آپ ہو رہا کہ یہاں بات کروں بارہ مولانا جمال الرحمان صاحب نے خاص طور سے کہا مولانا بلال صاحب نے یہاں ذمہ دارانہ حیثیت سے دعا کر لینے کی بات ہے اسی لیے میں اسی پر اکتفا کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت کی بھلائی عطا فرمائے صلی اللہ علیہ علی نور النبی شنور ہاتھ ادا آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین مدرسے کی جانب سے یہ حاصل ہونے والی بچیوں کی خدمت میں اولیاں پیش کی ہیں اولیاں مخصوص کتابیں اور کچھ انعام لیا جا رہا ہے آل محمد المبارک وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنمة من كل بر والسلامة من كل اسم الله من لا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا ضرا إلا كشفته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين واحشرنا مع الابرار ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين
ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم ارسل فرحهم وتجاوز عما تعلم انك انت الاعز الاكرم. اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم اصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أعنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى ودملنا بالعافية. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام أسألك يا الله يا رحمن من جلالك ونور وجهك. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا وارزقنا وارض بنا وارض عنا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا وقلبا منورا وتوفيقا وإحسانا وتوبة نصوحا وصبرا جميلا وأجرا عظيما ولسانا ذاكرا وبدنا صابرا ورزقا واسعا وسعيا مشكورا وظلا موفورا وعملا مقبولا ودعاء مستجابا وجنة الفردوس نعيما. اے اللہ گناہوں کو معاف فرما کوتاہیوں کو درگزر فرما دنیا اور آخرت کی سعادت و عافیت عطا فرما. اے اللہ آج جن بچیوں نے حفظ قرآن کی تکمیل کی ہے اے اللہ ان کی زندگیوں اور دین دنیا چوگنی ترقی نصیب فرما ان کے حفظ میں تختگی عطا فرما. اے اللہ حفظ کی برکات نصیب فرما. اے اللہ اس کا خیر اور اس کی بھلائی نصیب فرما. اے حفظ قرآن کے اعادے کی اور بار بار قرآن مجید کو پڑھنے کی اور اس کی محافظت کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ان کے والدین کے ساتھ خیر اور بھلائی کا معاملہ فرما. اے اللہ تمام اہلیان محلہ کی جائز حاجتوں کو پورا فرما. اے اللہ ہم کو معلوم نہیں کس کے سینے میں کیا جائز حاجتیں چھپی ہوئی ہیں. اے اللہ جو پریشان ان کی پریشانیوں کو دور فرما. اللہ جو بیروزگار ہیں محلہ روزی نصیب فرما. اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفا نصیب فرما. جن کے گھروں میں لڑکیاں بے نکاح بیٹھی ہوئی ہیں اے اللہ خزانے غیب سے ان کی شادیوں کے اسباب مہیا فرما. اے اللہ جن گھرانوں میں بے برکتی ہے اے اللہ ان گھرانوں کو بابرکت بنا دے. اے اللہ جن گھرانوں میں ظلمتیں ہیں اے اللہ ان گھروں کو اے اللہ بانور بنا دے. اے اللہ ان کو نور سرور کی دولت نصیب فرما. اے اللہ اپنے اپنے گھروں سے اللہ بچوں کو دین کی تعلیم و تربیت کے لیے وقف کرنے کا حوصلہ نصیب فرما. اللہ ایمان کامل اور یقین و صادق عطا فرما. اے اللہ سچی اور پکی اور روحانی ربانی نورانی نماز نصیب فرما. اللہ علم کی مجلسوں کو غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ ذکر کی محفلوں کو غنیمت سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اللہ آپس سے ایک دوسرے کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرما. اللہ شرور سے اور آفات سے اور اللہ مشقتوں سے ہمیں بچا لے. اے اللہ نفس و شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ اخلاص اللہ یوگ کے پاکی و جذبات عطا فرما. اللہ دنیا اور آخرت کا خیر نصیب فرما. اے اللہ ہم کو دعا مانگنا نہیں آتا. ہر وہ بھلائی عطا فرما جن بھلائی کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا ہے. اے اللہ ہر برائی سے ہماری حفاظت فرما جن برائی سے حفاظت مانگی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. اے اللہ جس یہاں نوجوان ہیں اے اللہ ان نوجوانوں نے دین کی سچی طلب اور دین کے سیکھنے سکھانے کا حوصلہ درجہ عطا فرما. اے اللہ معلوم ہے کہ اس میں کن کن